शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। हजरत अली करमल्लाह वजह से पूछा गया कि वो कौन सी औरतें हैं जिनको जिना बिल्कुल मुआफ है, यानी जिन पर जिना की याद नहीं लगती, चाहे वो जितना मर्जी जिना करें, लेकिन अल्लाह के नज़दीक वो बेकसूर होती हैं। मोहतरम नाज़रीन, इसी वीडियो में हज़रत अली करमल्लाह वजह का एक हैरत अंगेज़ और ईमान अफरोज़ वाक़या भी बयान किया जाएगा, जो कि तारीख़ इस्लाम के हवाले से बयान हुआ है। एक दिन हज़रत अली अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक फ़कीर हाजिर होता है और उनसे सवाल करता है कि उन्हें खाने के लिए कुछ दिया जाए, यानी वो फ़कीर खाने के लिए हज़रत अली करमल्लाह वजह से सवाल करता है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम अपने बेटे को घर भेज देते हैं और कहते हैं कि अपनी वालदा से दरियाफ्त करो कि घर में खाने वाली कौन सी चीज़ें मौजूद हैं। फर्जंदे अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु घर जाता है और वालदा से पूछता है कि वालिद साहब पूछ रहे हैं कि घर में खाने के लिए क्या कुछ है, तो जवाब मिलता है घर में सिर्फ 6 दिरहम मौजूद हैं। वो वापस जाकर अपने वालिद साहब यानी हज़रत अली को बताते हैं कि घर में सिर्फ 6 दिरहम ही मौजूद हैं। इस पर हज़रत अली करमल्लाह वजह हुक्म देते हैं कि घर में जाकर अपनी वालदा से वो 6 दिरहम ले आओ ताकि वो फ़कीर को दिए जा सकें। इस पर जब आपका बेटा घर जाकर अपनी वालदा से वो 6 दिरहम लेता है तो वालदा उसे ये रकम देते हुए कहती हैं कि अपने वालिद साहब को बता देना कि घर में रात के खाने के लिए कुछ भी नहीं है। अब उस फ़कीर को 6 दिरहम दे देते हैं और अपने वालिद यानी हज़रत अली को बताते हैं कि घर में रात के खाने के लिए कुछ भी नहीं है। इस पर हज़रत अली करमल्लाह वजह वहाँ से निकलते हैं ताकि रात के खाने के लिए कुछ बंदोबस्त किया जा सके, यानी कुछ मेहनत मजदूरी की जा सके। घर से बाहर आप देखते हैं कि एक यहूदी अपना ऊँट बेच रहा है। आप उस यहूदी के पास तशरीफ ले जाते हैं और उससे दरियाफ्त करते हैं कि इस ऊँट की कीमत क्या है। इस पर वो यहूदी कहता है कि अगर इस ऊँट की कीमत आज ही अदा करेंगे तो ये 100 दिरहम में मिलेगा, लेकिन अगर इस ऊँट की कीमत 6 रोज़ के बाद अदा करोगे तो तब 140 दिरहम में दूंगा। लिहाजा पैसे मौजूद ना होने के बायस हज़रत अली अलैहिस्सलाम उस यहूदी से 140 दिरहम के बदले वो ऊँट ले लेते हैं और उसे 6 रोज़ बाद रकम अदा करने के लिए कहते हैं। उस शख्स से ऊँट लेकर हज़रत अली करमल्लाह वजह बाज़ार की तरफ रुख करते हैं ताकि उस ऊँट को बेचकर रकम हासिल की जा सके और रात के खाने का बंदोबस्त किया जा सके। ये ऊँट बहुत ही शानदार था, उसकी खाल भी काफ़ी चमकदार थी, इसलिए बाज़ार में लोग उस ऊँट को देखकर जमा हो जाते हैं और उसकी नीलामी का अमल शुरू हो जाता है। 100 दिरहम से लेकर 200 दिरहम तक उस ऊँट की बोली लगाई जाती है। हज़रत अली करमल्लाह वजह 200 दिरहम में उस ऊँट को फ़रोख्त कर लेते हैं और वहाँ से घर का रास्ता ले लेते हैं। रास्ते में उस यहूदी के घर जाते हैं और उसे 140 दिरहम पेश करते हैं। यहूदी ये देखकर हैरान रह जाता है और कहता है कि हज़रत मैंने ये शर्त रखी थी कि आज ही के दिन इस ऊँट की कीमत अदा करनी है, तो सिर्फ 100 दिरहम में आप उसे रख सकते हैं। इस पर हज़रत अली करमल्लाह वजह फरमाते हैं कि मुझे इस मामले की खबर ना थी कि मैं आज ही के दिन ये रकम अदा कर पाऊँगा या नहीं, इसलिए मैं तुम्हें उस ऊँट की कीमत 140 दिरहम ही दूंगा। आप अलैहिस्सलाम 140 दिरहम उस यहूदी को अदा करके चले जाते हैं और बाकी के 60 दिरहम अपनी बीवी यानी हज़रत फातिमा अलैहिस्सलाम को दे देते हैं। आपकी ज़ौजा ये देखकर हैरान रह जाती है और फरमाती है कि घर में सिर्फ 6 दिरहम थे जो मैंने आपको दिए थे और आपने उस फ़कीर को देकर रुखसत कर दिया। अब ये 60 दिरहम कहाँ से आए हैं? तो हज़रत अली करमल्लाह वजह जवाब देते हैं, क्या तुम्हें अल्लाह पर तवक्कुल नहीं है? नाजरीन, ये ईमान अफरोज़ वाक़या हज़रत मौला अली शेर खुदा करमल्लाह वजह का है और फातिमा अलैहिस्सलाम उनसे सवाल कर रही हैं। इससे मालूम होता है कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम को अल्लाह पर किस कदर तवक्कुल था। उन्हें इस कदर यकीन था कि अल्लाह ने अपने बंदों को पैदा किया है तो उन्हें रिज़्क भी देने वाला है। इसी वाक़ये से ये भी मालूम होता है कि जब इंसान अल्लाह के रास्ते पर खर्च करता है तो जितनी रकम वो खर्च करता है अल्लाह उस रकम को 10 गुना करके उस इंसान को वापस लौटाता है। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत अली करमल्लाह वजह के बेशुमार वाक़यात तारीख़ी कुतुब से मिलते हैं जिनसे हमें रहनुमाई मिलती है। उन्हीं में से एक ऐसा वाक़या भी मिलता है जो ज़िना के मुताल्लिक़ है
اور اپنی نوعیت کا عجیب واقعہ ہے۔ یہ واقعہ اسی طرح بیان کیا گیا ہے کہ ایک روز حضرت علی کرم اللہ وجہ مدینے کی ایک گلی سے گزر رہے تھے تو آپ دیکھتے ہیں کہ چند لوگ ایک عورت کو گھسیٹ کر لے جا رہے ہیں۔ وہ عورت خوف کے مارے کانپ رہی تھی اور مرد اس کو گھسیٹ کر لے جا رہے ہیں۔ جب حضرت علی کرم اللہ وجہ نے یہ منظر دیکھا تو ان لوگوں سے پوچھا، تم اس عورت کو کیوں گھسیٹ کر لے جا رہے ہو؟ تو ان لوگوں نے حضرت علی علیہ السلام سے کہا، اس عورت نے مکاری کی ہے، یعنی زنا کیا ہے، اور امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا ہے کہ اس عورت کو سنسار کر دیا جائے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے جب ان لوگوں کی یہ بات سنی تو آپ نے اس عورت کو ان لوگوں کے ہاتھ سے چھین لیا اور کہا، اس معاملے کو میں خود دیکھوں گا، تم لوگ یہاں سے چلے جاؤ۔ یہ سن کر وہ لوگ وہاں سے روانہ ہو گئے اور امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سارا ماجرا سنا دیا کہ آپ نے جس عورت کو سنسار کرنے کے لیے بھیجا تھا، حضرت علی کرم اللہ وجہ نے اس عورت کو سنسار کرنے سے بچا لیا ہے اور ہم سے چھین لیا ہے، اور وہ عورت اب ان کے پاس ہے اور ہمیں وہاں سے ڈانٹ کر بھاگ جانے کا کہا ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یقیناً حضرت علی علیہ السلام کو کسی بات کی خبر ہوگی جس سے ہم لوگ بے خبر ہیں، کیونکہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس بات کا علم تھا کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کے پاس علم کا ایک بہت ہی بڑا خزانہ موجود ہے، لہذا ایسی کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہوگی جس کے باعث حضرت علی کرم اللہ وجہ نے ایسا عمل کیا ہے۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے لوگو، جاؤ اور حضرت علی کرم اللہ وجہ کو بلا کر لاؤ۔ لوگ گئے اور حضرت علی علیہ السلام کو پیغام دیا۔ کچھ ہی دیر کے بعد حضرت علی کرم اللہ وجہ وہاں پہنچ گئے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی کرم اللہ وجہ سے کہا کہ اے علی، کیا وجہ ہے کہ تم نے لوگوں کو اس عورت کو سنسار کرنے سے روکا؟ تب حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا، کیا آپ نے نہیں سنا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ 3 لوگوں کے اوپر سے قلم اٹھا لیا جاتا ہے، یعنی ان کے اعمال لکھے نہیں جاتے اور وہ بے قصور ہوتے ہیں، یعنی ان کے گناہ نہیں لکھے جاتے۔ ایک وہ آدمی کہ جو سویا رہا یہاں تک کہ وہ بیدار ہو جائے، دوسرا وہ جو نابالغ ہو یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائے، اور تیسرا وہ جو ہوش میں نہ ہو کہ دیوانہ ہو، درویش ہو۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سنا تو فرمایا، ہاں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ بات ارشاد فرماتے ہوئے میں نے بھی سنا ہے۔ اس پر حضرت علی کرم اللہ وجہ نے مسکرا کر فرمایا کہ اے امیر المومنین، اس عورت کو بھی کبھی کبھی دیوانے پن کے دورے پڑتے ہیں اور یہ اپنے ہوش کھو بیٹھتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ آدمی جس نے اس کے ساتھ زنا کیا اس نے اس کے دیوانے پن کا فائدہ اٹھایا ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سنا تو اس عورت کو رہا کرنے کا حکم دیا۔ محترم ناظرین، اس واقعے سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ایسے کون سے لوگ ہیں جو زنا کر کے بھی بے قصور ہوتے ہیں۔ حضرت علی علیہ السلام کے پاس علم کا ایک بہت بڑا خزانہ موجود تھا، اس لیے انہیں باب العلم بھی کہا جاتا ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ کی زندگی کا ایک اور قابل ذکر واقعہ ہے۔ حضرت علی اپنی عبادات پورے وقت پر ادا کیا کرتے تھے، یہی بات کفار اور منافقین کو کسی بھی صورت بھاتی نہیں تھی۔ ایک روز منافقین نے یہ طے کیا کہ جب حضرت علی نماز ادا کرنے لگے تو وہ انہیں عبادت سے دور رکھیں گے اور انہیں باتوں میں مشغول کر کے ان کی عبادت میں خلا پیدا کر دیں گے تاکہ ان کی عبادت آخر کا شکار ہو جائے۔ لہٰذا انہوں نے عصر کے وقت جب دیکھا کہ حضرت علی علیہ السلام نماز کے لیے تشریف لے کر جا رہے ہیں تو انہوں نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روکا اور کہا، اے علی، ہمیں ایک سوال کا جواب دیجئے کہ وہ کون کون سے جانور ہیں جو بچے دیتے ہیں اور وہ کون کون سے جانور ہیں جو انڈے دیتے ہیں۔ ان کا خیال تھا کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ ہمیں جانوروں کے نام گنوانا شروع کر دیں گے تو اس عمل میں کئی گھنٹے لگ جائیں گے اور یوں آپ کی نماز قضا ہو جائے گی۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے منافقین کا یہ سوال سن کر اپنا دایاں پاؤں مسجد کے اندر رکھا اور مسکراتے ہوئے فرمایا کہ وہ تمام جانور جن کے کان باہر ہوتے ہیں وہ بچے جنتے ہیں، جبکہ وہ تمام جانور جن کے کان اندر کی جانب ہوتے ہیں وہ انڈے دیتے ہیں۔
یہ کہہ کر آپ نے بایاں پاؤں بھی مسجد کے اندر رکھا اور نماز کے لیے تشریف لے گئے۔ یہ سن کر منافقین کے چہروں پر مایوسی چھا گئی۔ وہ حیران پریشان کھڑے ہو کر حضرت علی کرم اللہ وجہ کو نماز ادا کرتے دیکھتے رہے۔ ناظرین، حضرت علی علیہ السلام کی زندگی سے ایسے بے شمار واقعات ملتے ہیں جو ہمارے لیے نہایت ہی سبق آموز ہیں اور مشعل راہ ہیں۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی باتوں کو سننے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔